السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر سال ایک مسئلہ جو بن جاتا ہے یا بنا دیا جاتا ہے جب محرم کا آغاز ہوتا ہے، وہ یہ کہ ایک دوسرے کو محرم کی مبارکباد دے سکتے ہیں کہ نہیں، نئے سال کی مبارکباد بیسکلی ہوتی ہے، وہ دے سکتے ہیں کہ نہیں. اب اس میں تین گروہ پیدا ہو جاتے ہیں. ایک وہ جو کہتے ہیں کہ جی دے سکتے ہیں، اجازت تو ہے پر دینی اعتبار سے اس کو ہم ثابت نہیں کر سکتے، بطور دعا بطور خوشی اللہ کے شکر کے آپ دے سکتے ہیں. دوسری رائے ان کی ہے جو کہتے ہیں جی نہیں دے سکتے بالکل. ان میں پھر دو رائے اور ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کو گریٹ کرے تو آپ جواب دے دیں، خود سے گریٹ نہ کریں. اور انہی میں پھر دوسرا ایکسٹریم یہ ہے کہ جی بالکل بدعت ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، وہ بالکل اس طرف نکل جاتے ہیں. ایک تیسرا گروہ وہ ہے جو کہتا ہے کمال کرتے ہو تم، یہ تو غم کا مہینہ ہے، تو وہ تیسرا ایکسٹریم تو اس کی مبارکباد کیسی، تو وہ غم میں ہوتے ہیں. تو اب یہ تین ایکسٹریمز ہمارے سامنے آتی ہیں، تو اس لیے میں ان پر تھوڑا تھوڑا بات کرنا چاہتا ہوں آج. دیکھیں جی، حضرت امام حسین کے ساتھ جو معاملہ پیش آیا، چاہے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کہیں، علیہ السلام کہیں، آل سنت کے ہاں دونوں چیزیں موجود ہیں. نہ علیہ السلام پر تکرار ہے کہ وہی کہنا ہے، نہ رضی اللہ عنہ پر تکرار ہے کہ وہی کہنا ہے، دونوں کی اجازت ہے، دونوں کہہ سکتے ہیں. گو کہ کچھ لوگ جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں وہ رضی اللہ عنہ پر مصر رہتے ہیں، اور جو کچھ لوگ جو اہل سنت نہیں ہیں وہ علیہ السلام پر مصر رہتے ہیں. ان کی بھی ایک وجہ ہے، وہ انہیں معصوم قرار دیتے ہیں، اور اہل سنت کے نزدیک، سنی حضرات کے نزدیک جو ہے وہ معصوم نہیں ہے، معصوم صرف انبیاء ہیں بشر میں. تو خیر بہرحال وہ ایک مختلف بحث ہے. تو ان سے تو گزارش یہ ہے کہ شہیدوں کا ماتم نہیں ہوتا، شہادت تو ایک بہت بڑا رتبہ ہے، مرتبہ ہے، جس پہ اللہ تعالیٰ جسے فائز کرتا ہے، یہ اس کی شان، یہ اس کا کرم. تو شہید کا تو ماتم نہیں ہے، اور ماتم کا جو طریقہ اسلام نے بیان کیا ہے اس میں سب سے زیادہ اگر کسی پر سوگ ہے وہ بیوی کا شوہر پر ہے، اور وہ بھی عدت کا ہے. تو یہ زنجیروں سے اپنے آپ کو مارنا اور خون نکالنا اور واویلے کرنا، اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. دین اس کی اجازت کہیں سے نہیں دیتا، کہیں سے نہیں ملتی اس کی اجازت. اب قرآن کریم کی آیات کو اپنے مرضی سے نہ مروڑا کرو کہ یعقوب علیہ السلام بھی تو یوسف علیہ السلام کے لیے روئے تھے اور ماتم نہیں کیا تھا انہوں نے. اس پر میں بڑی تفصیل سے آپ کو بتا چکا ہوں، اپنی مرضی سے الفاظ نہ پیرویا کرو خدا کے لیے. اور شہادت کو تم نے غم بنایا ہے، عجیب لوگ ہو. انا للہ و انا الیہ راجعون، نمازیں پڑھتے نہیں ہو، اور امام حسین کا سجدہ تمہیں یاد نہیں رہتا شہادت کے وقت، لیکن باقی ساری بات بتاتے ہو، اللہ اکبر اللہ اکبر. اور یہی ہم لوگ ہیں کہ نمازوں سے بھی غافل، دھوکے ہم سے کرا لو، جھوٹ ہم سے بلوا لو، اپنی مرضی کا دین پکڑ کے بیٹھے ہیں. بس وہی دین ہے جو ہماری سمجھ میں آئے اور جس سے ہمارا معاملہ چلے. یہ بہت بڑا بزنس ہے، اگر آپ کو اندازہ نہ ہونا کبھی دیکھنا کہ کتنا بڑا بزنس چلتا ہے اس مہینے. اس لیے بولتا کوئی کچھ نہیں، کاروباری آدمی کبھی کچھ نہیں بولے گا، کیونکہ اس کی تو روزی روٹی لگی ہوئی ہے. ذرا نان کلچے دیکھو کتنے بکتے ہیں، کالے رنگ کے کپڑے کتنے بکتے ہیں، اور بہت ساری چیزوں کی سیل بہت بڑھ جاتی ہے. وہ کبھی نہیں اس کے خلاف بولیں گے. تو ایک معاملہ تو ان کا ہو گیا. تو یہ تو ہاں جو معاملات ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے اس کو یاد کرنا، اس کے تو خلاف ہم بھی نہیں ہیں، ہم بھی یاد کرتے ہیں اس زمانے کے اس ظلم و ستم کو یاد کرتے ہیں کہ امام حسین اور آپ کے اہل خانہ اور اہل بیت کے تمام افراد کی یاد ہم کرتے، لیکن اس کو زد و کوب نہیں کرتے، اس کو ہم اس ایکسٹریم تک نہیں لے کے جاتے کہ بھئی ذکر حسین تو باعث برکت ہے، ذکر اہل بیت تو باعث برکت ہے. تو بہرحال اس کو مختصراً میں نے یہاں بیان کر دیا. اب جہاں تک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نئے سال کی مبارکباد، تو اس کے متعلق پھر مختلف احباب اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں. بھی دیکھیں نا، سال نو کا آغاز یقیناً اللہ کی نعمت ہے، ایک مدت کا اختتام اور دوسرے کا آغاز، اور اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، اس کا انعام ہے، اور عطا الہی کا شکر ادا کرنا ایک بندے کا کام ہے. لیکن سلف صالحین، بزرگان دین، ان سے کوئی اس طرح کی معاملات ہمارے ہاں
ملتے نہیں کہ انہوں نے اس کا کوئی اہتمام یوں کیا ہو۔ ہاں اس اعتبار سے کہ نیا سال اللہ تعالیٰ کی نعمت و عطا ہے، ایک دوسرے کے حق میں خیر و برکت کی دعا کی نیت سے کلمات اچھے کلمات کہنا، تو شرعاً اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے۔ اسلامی سال کا آغاز تو خلیفہ دوم فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ہوا کہ بھئی جب تاریخیں لکھنی شروع کی گئیں تو زمانے میں یہ معاملات پیش آئے، اور یہاں اختتام حج ہو رہا ہے اور حجاج کرام واپس اپنے اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہیں، اور یہ قربانی کا مہینہ ختم ہوتا ہے، پھر سال کا آغاز ہوتا ہے۔ تو بہرحال جو اہل اسلام ہیں ان کے شب و روز تو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے وقف ہوتے ہیں۔ یہ نئے قمری سال کے آغاز پر ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے خیر و برکت کی دعا دینے اور نیک تمناؤں کا اظہار کرنے میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے، خاص طور پر جب اس کا مقصد کیا ہو، محبت، الفت، ایک دوسرے سے اچھے تعلق قائم کرنا، ایک خوش دلی کا پیغام لے کے آنا، خوشی کا اظہار کرنا کہ اللہ نے ہمیں زندگی کا ایک اور سال بھی دکھایا، اللہ ہمیں گناہوں سے بچائے، توبہ استغفار کرنا، نیک عمل کے اوپر اپنے آپ کو اور مائل کرنا، دوسروں کو تلقین کرنا، ایک ذکر ہونا اللہ کا، درود و سلام کو، تو پھر یہ مبارک بات اللہ کے شکر کے لیے ہے تو شرعاً اجازت ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے، ایک مباح عمل ہے۔ پھر دیکھو نا، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے اوپر جو چھ حقوق ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ جب اسے خوشی پہنچے تو اسے مبارک بات دے۔ اچھا، حضرت عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت بھی ہمارے سامنے آتی ہے جسے امام طبرانی نے المعجم الاوسط میں درج کیا ہے کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ نئے سال یا مہینے کی آمد پر وہ ایک دوسرے کو یہ دعا سکھلاتے تھے کہ اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامة والاسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشیطان، کہ اللہ اس نئے مہینے یا نئے سال کو ہمارے اوپر امن و ایمان، سلامتی و اسلام اور اپنی رضا مندی اور شیطان سے پناہ کے ساتھ داخل فرما۔ امام طبرانی نے المعجم الاوسط میں سے روایت کیا، حدیث نمبر 6241۔ تو یہ اس کے جواز کا جو معاملہ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اب اس کے اندر جو باقی دو تین رائے ہیں وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں کہ ایک بالکل ایکسٹریم ہے کہ بدعت ہے اور یہ ہے اور وہ ہے اور فلانا ہے اور یہود و نصارہ کی آپ نے پیروی کر لیے، وہ بالکل ایکسٹریم چلے جاتے ہیں، اور ان میں پھر ایک کم ایکسٹریم طبقہ ہے، وہ کہتے ہیں جی خود نہ دو، کوئی دے دے تو پھر دعا کا جواب دے دو، کہ وہ دیکھ دعا ہے، دعا کا جواب تم نے دعا پہ دے دیا۔ بہرحال تو مختصراً یہ آپ سے میں نے عرض کرنا تھا۔ امید کر دیکھیں نا، دسی کی دل آزاری مقصد نہیں ہوتا میرا کبھی بھی، مقصد یہ ہوتا ہے بات کو بیان کرنا۔ اس لیے تمام آراء آپ کے سامنے رکھ دی ہیں کہ کس کس آراء کی وجہ سے لوگ کیا کیا رد عمل کا اظہار کرتے ہیں، آپ کے اوپر ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی عقل سلیم عطا فرمائی ہے کہ آپ اس میں سے وہ راہ چنیں جو آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک ہے۔ بس کوشش کریں کہ آپ کے اخلاق بھی اچھے ہوں اور آپ کے معیار بھی اچھے ہوں، اور آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف اور گزند نہ پہنچے، اور اپنے دین کو پکڑو مضبوطی کے ساتھ۔ ہمارے ساتھ مسئلہ کیا رہا ہے کہ ہم رسومات میں الجھ گئے ہیں، جسے ہم دین سمجھ بیٹھے ہیں اور دین کی اصل کو کھو بیٹھے ہیں۔ اس کا حال دیکھ لو، ہمارے اندر کتنا اسلام ہے، کتنا ایمان ہے، ہماری مسجدیں کتنی آباد ہیں، اور جو آباد ہیں ان میں جو نمازی ہیں ان کا کیا حال ہے، عملی زندگی میں ان کا کیا حال۔ اللہ اکبر، اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے، ہمارے اہل کے حال پہ رحم کرے، ہماری آل کے حال پہ رحم کرے۔ ہم دعا کرتے ہیں اور دعا کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرا پوائنٹ آف ویو وہ میں ابھی ذکر کر دیتا ہوں آپ سے، میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ یہ جو نیا سال آ رہا ہے اسے امت مسلمہ کے لیے مبارک، اے اللہ ہمیں توفیق عطا فرما کہ اس سال ہم اپنے گناہوں سے معافی بھی مانگیں اور تیرے قریب بھی آئیں، نمازوں کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں۔ ہم پر، ہمارے اہل پر، ہماری آل پر، ہمارے عیال پر، دوستوں پر، رشتہ داروں پر، احباب پر خاص کرم فرما، جو گزر گئے انہیں معاف کر دے، جو ہیں انہیں توفیق عطا فرما کہ ایسے عمل کریں جو تیرے ہاں قبول۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।